Assalamu alaikum and welcome back to my channel. Today I am here for the next episode of Musaf novel, episode number 4. जी फवाद भाई, इसने फ्रंट सीट वाले खुले शीशे से झुककर पूछा। आओ बैठो। मगर वो मुतज़ब्ज़ब हुई। घर तो कॉलेज का कहकर आई थी। कॉलेज क्यों जाना है? ऐसे ही फ्रेंड्स गेट टुगेदर कर रही हैं। फिर कभी चली जाना, अभी बैठो। वो हुक्म देकर जैसे कुछ सुनने के मूड में न था। वो मुस्कुराहट दबाए बैठी और दरवाज़ा बंद किया। विंडो स्क्रीन के इस पास से आफाम लड़की लंगड़ा कर जाती हुई दूर होती जा रही थी। महमल को नहीं पता था वो इसे इस उदास सुबह में आखिरी बार देख रही है। उसका नाम क्या था, वो किधर से आई थी, वो कुछ नहीं जानती थी। मगर इस लम्हे इसे जाते देखकर इसे एहसास हुआ कि वो बस स्टॉप पर बस के लिए नहीं आती थी और शायद इसके बस पकड़ लेने के बाद यूं ही चली जाती थी। हम कहाँ जा रहे हैं फवाद भाई? फवाद ने गाड़ी आगे बढ़ाई तो वह पूछ बैठी। तुम मुझे भाई कहना छोड़ नहीं सकती? वो क्यों? धड़कन बेतरतीब हुई मगर वो सादगी से बोली थी, ऐसे ही। पर हम जा कहाँ रहे हैं? ऑफिस बताया तो था। स्टीयरिंग पर हाथ रखे ज़रा सा चेहरा उसकी तरफ मोड़ा और मुस्कुराया। ऑफिस? अब के वो वाक़तन हैरान हुई थी। मगर आगा जान ने तो मना किया था। उनसे तो मैंने रस्मन पूछा था। वो लापरवाह था। और हसन भाई ने भी। जहन्नुम में गया हसन। तुम ऑफिस जाना चाहती हो कि नहीं? जाना चाहती हूँ। इसके बिगड़ने पर वो जल्दी से बोली। वो खिलकर मुस्कुरा दिया। ऐसे ही एतमाद से ज़िंदगी गुजारोगी तो खुश रहोगी, वरना लोग तुम्हें हज़म कर जाएंगे। ज़िंदगी से अपना हिस्सा वसूल करना सीखो लड़की। वो बहुत मूड में ड्राइव कर रहा था और वो यकटुक इसे देखे जा रही थी। इसे तो कुछ भी करना ना पड़ा था और किस्मत इस पर मेहरबान हो गई थी। और ये जोड़ा तुमने पहन रखा है, मैं गालिबन पिछले 2 साल से देख रहा हूँ। 3 साल से, इसने तस्सीह की। अमेजिंग। ये तुम्हारी कज़न्स तो 3 बार से ज़्यादा जोड़ा नहीं पहनती और तुम? ये 3 साल पहले ईद पर बनवाया था। महमल ने कुर्ते के दामन पर हाथ फेरते बगौर इसे देखा। मेरे पास इतने पैसे नहीं होते कि नए जोड़े बनवा सकूं। आगा जान तो बस ईद कपड़े बनवाने के पैसे देते हैं। इसका दिल न जाने क्यों भर आया। आंखों से 2 मोटे मोटे आंसू फिसले थे। अरे नहीं महमल, ऐसे नहीं रोते। उसके रोने पर वो परेशान सा हो गया और गाड़ी साइड पर रोक दी। मेरा मकसद तुम्हें हर्ट करना नहीं था और जब तक मैं हूँ तुम्हें फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। उसने सर उठाया तो भूरी आंखें भीगी हुई थीं। और अभी ऑफिस नहीं जाते, जिना सुपर चलते हैं। वहाँ से तुम्हारे लिए डिज़ाइनर वेयर लेंगे। तुम बहुत खूबसूरत हो महमल। तुम्हें खूबसूरत चीज़ें ही पहनना चाहिए। उसके बहुत करीब मखमूर सा कह रहा था। फिर चौंका और सीधा होकर इग्निशन में चाबी घुमाई। वो सर झुकाए हथेली की पुछ से गीले रुखसार रगड़ने लगी। एक दिल फ्रेब मुस्कुराहट इसके लबों पर बिखर गई। अगर जो ताई माँ को पता चले कि उनका ये वली अहद मेरे आंसुओं की इतनी परवाह करता है तो कितना मज़ा आए। फवाद तिरप का वो पत्ता था जिसके ज़रिए इसने इन सब से इंतकाम लेना था। वो उसे डिज़ाइनर आउटलेट्स पे ले गया। महमल 1-2 दफ़ा निदा सामिया के साथ यहाँ आई थी। रंगों, खुशबुओं और ख्वाबों की सरज़मीं, चमकते संगमरमर के फ़र्श और कीमती मलबूसात। इसे लगा वो किसी ख्वाब में चल रही है। सब कुछ जैसे वाकई इसके कदमों में ढेर हो चुका था। आजकल ऐसी शर्ट्स का फ़ैशन है। एक तनकीदी निगाह इस पर डालकर इसने एक जदीद तराश खराश के लिबास का हैंगर उतारा और उसके कंधे के साथ लगाया। ये ठीक है। तुम्हें कैसा लगा? अच्छा है। वो तो जैसे बोल ही नहीं पा रही थी। ये पैक कर दें? इसने हैंगर बेनियाजी से सेल्स गर्ल की तरफ बढ़ाया और दूसरे रैक की तरफ बढ़ गया। सिद्रा की मंगनी के लिए भी कोई नया जोड़ा तो लेना ही होगा ना? सिद्रा बाजी की मंगनी? वो चौंकी। हाँ, उसका रिश्ता तय हो गया और नेक्स्ट संडे उसकी मंगनी है। तुम्हें नहीं पता? वो फॉर्मल्स के रैक पर कपड़े उलट पलट कर रहा था। नहीं। वो घर में गायब दिमाग रहती थी या तायम्मा लोगों ने बात छुपा कर रखी थी, वो फैसला न कर सकी। ये मंगनी के फंक्शन के लिए ले लो, अच्छा है ना? इसने एक नॉर्मल सा जोड़ा निकालकर इससे पूछा। महमल उसके करीब चली आई। पीकॉक ग्रीन रंग की सीधी लंबी सी शर्ट और साथ सिल्वर चूड़ीदार पजामा। गहरे सब्ज रंग की कमीज़ के गले और दामन पर भी मोतियों का नाजुक काम था। टिपिकल नहीं है पर बहुत क्लासिक है। ये भी पैक कर दें? उसके चेहरे पर पसंदीदगी देखकर इसे भी सेल्स गर्ल को थमा दिया। बस बहुत है फवाद भाई, मैं ये सब कैसे लेके जाऊँगी घर? जब अगले बुटीक की तरफ बढ़ा तो उसने घबरा कर रोका। वाकई ये तो मैंने सोचा ही नहीं। चलो फिर कोई छोटी मोटी चीज़ें ले लेते हैं। जूते, परफ्यूम्स, कॉस्मेटिक्स, ज्वेलरी, सब्ज़ और सिल्वर जोड़े के साथ मैचिंग कांच की चूड़ियाँ दिलवा कर इसके बस असरार पर बिलाखिर फवाद ने बस कर दी। मेरा दिल करता है महमल मैं तुम्हें पूरी दुनिया ख़रीद कर दे दूँ। पता नहीं क्यों वो फ्रंट सीट का दरवाज़ा खोलते हुए कह रहा था और वो दरवाजे के हैंडल पर हाथ रखे गुमसुम सी से देख रही थी। यही सब तो चाहा था इसने, पर कभी सोचा भी नहीं था कि इतनी आसानी से हो जाएगा। फिर वो इसे फैक्ट्री ले आया। हेड ऑफिस में पापा और हसन होते हैं। असद चाचा और गुफरान चाचा पिंडी वाली ब्रांच में होते हैं, जबकि मैं फैक्ट्री साइड पर होता हूँ। तुम आज से रोज़ इधर मेरे साथ काम करोगी। मैं तुम्हें आहिस्ता आहिस्ता सब सिखा दूँगा। ठीक? ठीक है, मगर मैं घर में क्या कहूँगी? तुम ट्यूशन पढ़ाने जाती हो ना? तो बस तुम्हें एक ट्यूशन और मिल गई जिसकी पैसे तुमने इतनी सारी शॉपिंग कर ली। मुसर्रत चाची को शॉपिंग के बारे में यही कह देना और बाकियों को कुछ दिखाने की ज़रूरत ही नहीं है, राइट? अब चाय लोगी या कॉफ़ी? वो सीट संभालते बेनियाजी से हिदायत देता फ़ोन की तरफ बढ़ा तो वो तमानियत से मुस्कुरा दी। कॉफ़ी, और इसके मुकाबिल कुर्सी की पुश से टेक लगा ली। गुड। वो भी मुस्कुराया। मुस्कुराते हुए वो बहुत अच्छा लगता था।
اس دن فواد نے اسے کوئی کام نہیں کرنے دیا، بس ادھر بیٹھ کر مجھے آبزرو کرو اور سیکھو کہہ کر اسے اپنے سامنے بٹھا لیا۔ کام کرتے کرتے گاہے بگاہے وہ اسے مسکرا کر دیکھتا تو وہ ہنس پڑتی۔ وہ دن اس کو اپنی زندگی کا یادگار دن لگا۔ اماں مجھے دوسری ٹیوشن بھی مل گئی ہے، اب صبح جایا کروں گی۔ مسرت اپنے کاموں میں الجھی تھی، اس نے دھیان نہ دیا اور اس نے سارے کپڑے اور چیزیں الماری میں رکھ دیں۔ پھر روز کا یہی معمول بن گیا۔ نادیہ کے والد کی اکیڈمی سے اس نے مہینے بھر کی چھٹی لے لی اور صبح سے شام ڈھرے وہ فواد کے ساتھ فیکٹری چلی جاتی تھی۔ اس نے آغا جان سے پیسے مانگنے چھوڑ دیے تھے اور جب سدرا کی منگنی کے کپڑے بنوانے کے لیے آغا جان نے چند 100 روپے دینے چاہے تو اس نے بے نیازی سے انکار کر دیا۔ تھینک یو آغا جان، پر میرے پاس پہلے ہی بہت ہیں، 3 ٹیوشنز پڑھا رہی ہوں، میرے خرچے پورے ہو ہی رہے ہیں، پھر بھی اگر چاہیے ہوں گے تو آپ سے مانگ لوں گی۔ آغا جان اور تائی مہتاب نے پھر کبھی اس کے شام کو گھر آنے پر اعتراض نہیں کیا۔ محمل ان سے پیسوں کا مطالبہ نہیں کرتی، انہیں اور کیا چاہیے تھا۔ سیڑھیوں کے ساتھ لگے قدادم آئینے کے سامنے کھڑی وہ کان میں جھمکا پہن رہی تھی۔ جھمکا چاندی کا تھا، اس کے سلور چوڑی دار پاجامے جیسا، اور سبز قمیص پر بھی ایسا کام تھا، اور دوپٹہ تو ایسا تھا جیسے سبز آسمان پر تارے بکھرے ہوں۔ چھوٹی آستین سے اس کی نرم گداز بازو نمایاں تھے اور گوری کلائی میں سبز اور سلور چوڑیاں، ہلکا سا میک اپ اور سنہرے بال شانوں پر بکھرے ہوئے تھے۔ جھمکا کان میں جا کے ہی نہیں دے رہا تھا، وہ چوڑیوں بھرے دونوں ہاتھوں سے کان کے سوراخ میں جھمکا ڈالنے کی کوشش کر رہی تھی۔ سب باہر لان میں جمع تھے، منگنی کا فنکشن شروع تھا، بس ایک اس کی تیاری باقی تھی۔ اوفو، اس نے چلا کر جھمکا کان سے ہٹایا، کان کی لو سرخ پڑ چکی تھی۔ اب کیا کروں؟ اسی پل آئینے میں اس کے سامنے فواد کا چہرہ ابھرا۔ فواد بھائی آپ ادھر؟ وہ حیرانی سے پلٹی۔ سب تو باہر ہیں، تم بھی تو ادھر ہو۔ وہ اس کے بالکل سامنے آ کھڑا ہوا۔ بلیک سوٹ میں وہ اتنا سمارٹ بندہ بنا پلک جھپکے مبہوت سا اسے دیکھے جا رہا تھا۔ اس کی نظریں بلا ارادہ ہی جھک گئیں۔ تم کتنی خوبصورت ہو محمل۔ محمل کا دل زور سے دھڑکا۔ اس نے بمشکل پلکیں اٹھائیں، وہ انہی مخمور نگاہوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کی نظروں کی حدت سے اس کے رخسار سرخ پڑنے لگے تھے۔ وہ جھمکا پہنا نہیں جا رہا تھا۔ وہ گھبرا کر ادھر ادھر دیکھ کر بولی، ادھر دکھاؤ۔ فواد نے اس کے ہاتھ سے جھمکا لیا، ذرا سا جھکا، ایک ہاتھ سے اس کا کان پکڑا اور دوسرے سے جھمکا ڈال دیا۔ لو، اتنی سی بات تھی اور تم نے پورا کان سرخ کر ڈالا، اس نے نرم لہجے میں کہتے ہوئے اس کے بھورے بالوں کو چھوا اور پیچھے ہٹ گیا۔ وہ بھی سنبھل کر جھمکے کا سہارا لگانے لگی۔ ایک دم ہی فواد کچھ کہے بنا باہر چلا گیا اور وہ پچھلے لمحے کے فصوں میں کھوئی ہوئی تھی۔ چونک کر پلٹی، وہ دروازہ بند کر کے جا چکا تھا۔ یہ کیا؟ وہ الجھ کر آئینے کی طرف پلٹی تو ٹھٹک گئی۔ حسن سیڑھیوں کے اوپر کھڑا تیکھی نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ وہ گڑبڑا کر جلدی سے بالوں میں برش پھیر کر جانے لگی، مگر حسن سیڑھیاں تیز تیز پلانکتا نیچے آیا اور اگر آج کے بعد میں نے تجھے فواد کے 10 فٹ کے قریب بھی دیکھا تو ٹانگیں توڑ کر گھر بٹھا دوں گا، سمجھی؟ غصے سے اس کی کلائی پکڑ کر اس نے اتنی زور سے جھٹکا دیا کہ اس کی چیخ نکل گئی۔ حسن بھائی، آئی سمجھ کے نہیں؟ اس نے دوبارہ جھٹکا دے کر اس کی کلائی چھوڑی اور ایک غصیلی نگاہ ڈال کر لمبے لمبے ڈگ بھرتا باہر چلا گیا۔ وہ ساکت سی اپنی جگہ پر کھڑی رہ گئی۔ اس نے سب چوڑیوں والی کلائی پکڑی تھی اور آدھی سے زیادہ چوڑیاں تڑ تڑ ٹوٹ کر گرنے لگی تھیں۔ بہت سا کانچ اسے چبھ بھی گیا تھا اور جگہ جگہ سے خون کے قطرے رسنے لگے تھے۔ یہ حسن بھائی، انہیں کیا ہوا؟ وہ دکھ سے اپنی کلائی دیکھتی رہ گئی تھی۔ سبز کانچ کے ٹکڑے زمین پر بکھرے پڑے تھے، اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ یتیم ہونے کا یہ مطلب تھا؟ جس کا دل چاہے اس پر ہاتھ اٹھائے۔ وہ آنسو پیتی اندر کے زخموں کو بمشکل مرہم لگاتی زمین سے کانچ چننے لگی۔ دل چاہ رہا تھا وہ بہت روئے، مگر خود کو سنبھالتے وہ دوسری چوڑیاں پہن کر باہر آ گئی۔ سدرا بڑے صوفے پر دلہن کی طرح سجی سنوری بیٹھی تھی۔ عام سی شکل کی سدرا بہت میک اپ کے بعد بھی عام سی لگ رہی تھی۔ اس کا منگیتر خاصا موٹا تھا اور خاصا شرمایا ہوا بھی۔ اس میں کچھ ایسا نہیں تھا کہ کوئی متاثر ہوتا، اور ندا سامیہ مسکرا کر جرائے ہوئے تبصرے بھی کر رہی تھیں۔ سننے میں آیا تھا وہ مہتاب کی کسی سیکنڈ کزن کا بیٹا تھا، یہیں اسلام آباد میں ایک اچھی پوسٹ پر کام کر رہا تھا۔ جانے کا رشتہ آیا اور ہاں ہوئی۔ اسے اور مسرت کو تو غیروں کی طرح خبر دی گئی۔ لان میں کنکموں اور روشنی کی بہار تھی۔ وہ جس وقت باہر آئی اس وقت رسم ہو رہی تھی اور سمدھنیں ایک دوسرے کو مٹھائی کھلا رہی تھیں، سب ہنس بول رہے تھے۔ وہ خاموشی سے گھاس پر چلتی ہوئی ایک کرسی پر آ بیٹھی۔ اس کا دل اداس اور آنکھیں غمگین تھیں۔ فواد بھی وہیں اسٹیج پر کسی بات پر ہنستا ہوا اپنے بہنوئی کو مٹھائی کھلا رہا تھا۔ محمل نے ارد گرد متلاشی نگاہوں سے دیکھا۔ اسٹیج کے سامنے گھاس پر ساڑی میں ملبوس فضا اپنی کسی جاننے والی خاتون سے حسن کا تعارف کروا رہی تھیں۔ حسن کا بازو تھامے بہت فخر سے وہ حسن کے بارے میں بتا رہی تھی اور وہ مسکراتے ہوئے اس عورت سے بات کر رہا تھا۔ اس نے بھی بلیک ڈنر سوٹ پہن رکھا تھا اور بلا شبہ وہ بھی بہت گڈ لکنگ تھا۔ محمل نے اسے دیکھا۔ اس پل اسے حسن سے بڑا منافق اور دوگلا بندہ کوئی نہ لگا۔ حسن نے اس کی نازک کلائی کو ہی نہیں اس کے دل کو بھی زخمی کیا تھا، سارے فنکشن کا مزہ خراب کر دیا تھا۔ وہ اتنی بددل اور غمزدہ ہو کے بیٹھی تھی کہ اسے پتہ ہی نہیں چلا کب وسیم اس کے ساتھ آ کر کھڑا ہو گیا۔ آج کتنوں کو گرانے کا ارادہ ہے سرکار؟ وہ ایک دم پاس آ کر بولا تو وہ اچھلی۔ وہ اپنے ازلی لوفرانہ انداز میں مسکرا رہا تھا۔ بڑے لشکارے ہیں چھوٹی کزن، خیریت؟ وہ مانی خیز مسکرایا تو وہ گھبرا کر اٹھی اور لڑکیوں کے گروپ کی طرف بڑھ گئی، ساتھ ہی بار بار پیچھے مڑ کر دیکھتی۔ وسیم ادھر ادھر دیکھتے
مسلسل اسے اپنی نگاہوں کے حصار میں لیے ہوئے تھا۔ وہ بچتی بچاتی لوگوں میں ہی گھری رہی۔ وہ سب کزنز بہت خوش اور ایک ساتھ مکمل نظر آ رہے تھے، صرف وہ ایک فالتو کردار تھی۔ حالانکہ کتنی ہی عورتوں نے پوچھا تھا یہ سبز اور سلور سوٹ والی لڑکی کون ہے، وہ تھی ہی اتنی منفرد اور دلکش اور ہر شے سے بے خبر۔ وہ سارا وقت افسردہ ہی رہی۔ سدرا کی منگنی پر جتنے شوگر اور مزے کا اس نے سوچا تھا اس سے بڑھ کر بدمزہ ہوئی تھی۔ فواد اسے آفس میں چھوٹے موٹے کام دینے لگا، زیادہ تر سپرویژن کا کام دیتا۔ یہ ڈرافٹ بنانا ہے، اپنی نگرانی میں فائنانس کے ذاکر صاحب سے بنوا لاؤ، اس چیک پر سائن کروانا ہے، فلاں صاحب سے کروا لاؤ، اور یہ سارے کام بہت اعتماد طلب ہوتے ہیں۔ اسے اچھا لگتا تھا، وہ اس پر بھروسہ کرتا ہے، اس کا خیال کرتا ہے۔ وہ ایک ساتھ ہی لنچ کرتے تھے، باقی وقت وہ آفس میں کام کرتا اور مہمل اپنے کیبن میں بیٹھی دوسروں کو بغور مشاہدہ کرتی۔ کبھی کبھی اسے احساس ہوتا کہ اتنے دن گزر جانے کے بعد نہ تو وہ کام کو ٹھیک سے سمجھ پائی اور نہ ہی فواد کے زیادہ قریب آ پائی۔ وہ ہمیشہ اس کی پسند کی چیزیں منگواتا، اس سے اس کے مشاغل اور اسٹڈی کے بارے میں ہلکی پھلکی گپ شپ بھی کرتا، مگر اس شام آئینے کے سامنے جھمکا پہنانے جیسی بے خودی اور جرأت دوبارہ نہیں کی تھی۔ اس روز صبح فواد کے ساتھ آفس نہیں گئی تھی۔ دوپہر میں اسٹاپ پر آنا، میں پک کر لوں گا، آج مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے، وہ صبح دھیرے سے کہہ گیا تھا، اور اب وہ مسرور دوپہر کا انتظار کرتی اوپر ٹیرس پر بیٹھی چائے پی رہی تھی۔ جانے فواد کو کیا بات کرنی تھی، اتنا کیا خاص کام تھا۔ وہ ٹانگ پہ ٹانگ رکھے چائے کی سپ لیتی سوچ رہی تھی، نگاہیں یوں ہی ساتھ والوں کے لان میں بھٹک رہی تھیں۔ وہاں گھاس پر سفید چادر بچھی ہوئی تھی اور ان پر سفید شلوار قمیض اور سفید ٹوپی پہنے مدرسے کے بچے ہل ہل کر قرآن پاک پڑھ رہے تھے۔ درمیان میں ایک چھوٹی سی میز پڑی تھی جس پر ایک بڑا قرآن پاک اور کچھ سپارے پڑے ہوئے تھے، ساتھ ہی اگر بتیاں جل رہی تھیں۔ وہ بلا ارادہ ہی بڑے بند قرآن کو دیکھے گئی۔ ذہن کے نہا خانوں سے وہ چہرہ نکل کر اس کے سامنے آ گیا، سیاہ فام لڑکی کا چہرہ، سیاہ آنکھیں اور موٹے موٹے سیاہ ہونٹ۔ وہ مصحف کو سینے سے لگائے لنگڑاتے ہوئے سڑک پہ دور جا رہی تھی۔ کبھی کبھی اسے لگتا جاتے ہوئے اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ وہ کیوں رو رہی تھی اسے سمجھ نہیں آئی تھی۔ اسی طرح بچے ہل ہل کر سپارے پڑھ رہے تھے۔ اس نے دیکھا کونے پر بیٹھے ہوئے ایک بچے نے صفحہ پلٹتے ہوئے ادھر ادھر دیکھا اور 2-3 صفحے ایک ساتھ پلٹ دیے، اور پھر بلند آواز میں لہک لہک کر پڑھنے لگا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی محمل ہنس دی۔ وہ چھوٹا سا بچہ اپنی دانست میں آس پاس کے لوگوں کو دھوکہ دے رہا تھا، یا پھر رب کو، وہ جان نہیں پائی۔ بچے آہستہ آہستہ اٹھ کر سپارے رکھنے لگے، یہاں تک کہ سارے سپاروں کا واپس ڈھیر میز پر لگ گیا۔ تو قاری صاحب نے پاس کھڑے ملازم کو بلایا، قرآن خوانی ہو چکی ہے، بریگیڈیئر صاحب کو بلا دیں، آ کر دعا میں شرکت کر لیں۔ ملازم سر ہلا کر اندر چلا گیا۔ وہ فواد کو بھول کر دلچسپی اور تجسس سے ریلنگ پر جھکی ساری کارروائی دیکھنے لگی۔ سر کہہ رہے ہیں وہ بزی ہیں، دعا میں شرکت نہیں کر سکتے، مگر آپ کا شکریہ کہ آپ نے قرآن پڑھا دیا۔ سر کہہ رہے ہیں کہ انہیں سکون نہیں ہے، باقی سب ٹھیک ہے، بس یہی دعا کروا دیں کہ انہیں سکون مل جائے۔ قاری صاحب نے گہری سانس لی اور دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیے۔ وہ جیسے شاکڈ سی سارا منظر دیکھ رہی تھی، دل میں نامعلوم افسوس سا اتر آیا تھا، ایک عجیب سا احساس ندامت، عجیب سی بے کلی۔ وہ اس احساس کو کوئی نام تو نہ دے پائی، پر کپ اٹھا کر نیچے آ گئی، اور پھر دوپہر کو وہ اس واقعے کو بھول بھال چکی تھی۔ اسٹاپ پر ٹائم پہ فواد کی مرسیڈیز آتی دکھائی دی تو وہ خوش اور پرشوق بینچ سے اٹھی۔ کیسی ہو؟ وہ دروازہ کھول کر اندر بیٹھی تو وہ مسکرا کر جیسے بے تابانہ پوچھ رہا تھا۔ ٹھیک ہوں فواد بھائی، آپ کیسے ہیں؟ وہ سادگی سے کہہ کر بیگ کندھے سے اتار کر پیچھے رکھنے لگی۔ اپنے انداز سے اس نے کبھی ظاہر نہیں کیا تھا کہ وہ فواد کے جذبات تک رسائی حاصل کر چکی ہے۔ وہ خود کو ہمیشہ اس کے احسانوں کے بوجھ تلے ممنون ظاہر کرتی۔ آج کا دن بہت اسپیشل ہے محمل، وہ کار سڑک پر ڈال کے بہت جوش سے بتا رہا تھا۔ آج مجھے تم سے بہت کچھ کہنا ہے۔ جی کہیے۔ ابھی نہیں، ابھی سرپرائز نہیں کھول سکتا۔ اچھا ایسا کیا ہے فواد بھائی، تم خود دیکھ لینا۔ خیر ابھی تو ہم شاپنگ پر جا رہے ہیں، تمہارے لیے کچھ بہت اسپیشل لینا ہے، کپڑے، مگر ابھی تو کوئی فنکشن قریب نہیں ہے۔ ہے نا، آج ہے کچھ خاص۔ اچھا کون کون ہوگا ادھر؟ میں اور تم، اس نے مبہم سا مسکرا کر اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ آفس میں؟ وہ کچھ سمجھ رہی تھی مگر انجان بنی رہی۔ میرٹ میں آج ہم ساتھ ڈنر کریں گے۔ میرٹ؟ لمحے بھر کو تو وہ سانس لینا بھول گئی تھی۔ میرٹ میں ڈنر تو کیا، اس نے تو کبھی میرٹ کے اندر سے شکل بھی نہیں دیکھی تھی، لیکن پھر ڈنر کا لفظ اسے ذرا پریشان کر گیا۔ میں اتنی رات کو کیا کہہ کر باہر رہوں گی فواد بھائی؟ نہیں ہم جلدی آ جائیں گے، اور آج رات میں خود تمہیں گھر لے کر جاؤں گا، مگر تمہارے جواب کے بعد جواب۔ کس چیز کا جواب؟ کچھ پوچھنا ہے تم سے۔ اس کا دل زور سے دھڑکا، کیا وہ جو سمجھ رہی تھی صحیح تھا؟ مگر کیا، یہ تو وہی بتاؤں گا۔ آؤ کچھ کپڑے لیتے ہیں تمہارے۔ وہ کار پارک کر کے سیٹ بیلٹ ہٹا رہا تھا۔ مگر یہ ٹھیک تو ہے، اس نے معمولی سے احتجاج کیا۔ آج تمہیں اسپیشل تیار ہونا پڑے گا۔ اس کے انداز میں نرم سی دھونس تھی۔ وہ ہنس کر اچھا کہتے نیچے اتری۔ وہ اسے ایک خاصے مہنگے بوتیک میں لے گیا۔ کپڑوں سے زیادہ کپڑوں کی قیمتیں ہوا اڑا رہی تھیں۔ وہ خود ہی آگے بڑھ کر کپڑوں کو الٹ پلٹ کر دیکھنے لگا، پھر رک کر پوچھا تمہیں ساڑیاں پسند ہیں محمل؟ ساڑیاں؟ وہ حیران ہوئی۔ جی مگر وہ بہت فارمل ہے۔ کوئی اگر مگر نہیں، یہ ساڑی دیکھو کیسی ہے۔ اس نے ایک سیاہ ساڑی آگے کی، سیاہ شفون کی ساڑی پر سلور مکیش بکھری تھی۔ یہ اتنی خوبصورت جھلملاتی ساڑی تھی کہ نظریں خیرہ کرتی تھی۔ اچھی ہے مگر بہت قیمتی۔
تم سے زیادہ قیمتی نہیں ہے، یہ پیک کر دیں۔ پھر میچنگ جوتے اور ایک ناک سلور نگوں والا آرٹیفیشل سیٹ لیتے خاصا وقت لگ گیا۔ دوپہر ڈھلنے لگی تھی جب وہ ایک جیولری شاپ میں داخل ہوئے۔ گولڈ اینڈ ڈائمنڈ جیولری شاپ میں محمل کا دل زور سے دھڑکا۔ کیا فواد اس کے لیے کچھ اتنا قیمتی لینے جا رہا تھا؟ کیا وہ اس کے لیے اتنی خاص تھی؟ ڈائمنڈ رنگس دکھائیے۔ وہ کرسی کھینچ کے ٹانگ پہ ٹانگ رکھے بیٹھا قدرے تحکم اور روب سے بولا، تو محمل تو سانس لینا بھول گئی۔ خدا اس طرح چھپڑ پھاڑ کر بھی مہربان ہوتا ہے، اسے آج پتہ چلا تھا۔ معمر بارش سنار صاحب نے فوراً کچھ سیاہ کیس آگے کیے اور جیسے جیسے وہ سیاہ کیس کھولے جا رہا تھا، جگر جگر کرتی ہیرے کی انگوٹھیوں سے اس کی آنکھیں چندھیا رہی تھیں۔ سر میں سولیٹیئر دکھاؤں؟ ہاں بالکل۔ وہ تو بالکل چپ بیٹھی تھی، سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ ریئیکٹ کس طرح کرے۔ فواد کو کوئی رنگ پسند نہیں آ رہی تھی، وہ اس سے رائے بھی نہیں لے رہا تھا، بس دھڑا دھڑ انگوٹھیاں رد کرتا جا رہا تھا۔ یوں کرو تم پہلے تیار ہو جاؤ، رنگ بعد میں لے لیں گے۔ شاپ سے نکلتے ہوئے اس نے گھڑی دیکھی۔ میری 6 سے 7 ایک میٹنگ ہے، بہت ضروری ہے، مس نہیں کر سکتا۔ 6 سے 7 تمہیں میرے ساتھ آفس میں بیٹھنا پڑے گا اور پھر 7 بجے ہم اکٹھے میرٹ کے لیے نکلیں گے، سو تم ابھی تیار ہو جاؤ۔ کدھر؟ وہ واقعی حیران ہوئی تھی۔ پارلر میں، اور کدھر؟ میں نے تمہارے لیے اپائنٹمنٹ لے لی تھی، تم صرف اندر جانا اور وہ تمہیں تیار کر دیں گے۔ وہ اسے قریبی پارلر لے آیا تھا اور پھر ویسے ہی ہوا جیسے اس نے کہا تھا۔ محض 1 گھنٹے بعد جب اس نے پارلر کے قد آدم آئینے میں خود کو دیکھا تو اسے خود پر رشک آیا۔ سیاہ مکیش والی دلکش ساڑی میں اس کا دراز قد سیاہ و سلور پینسل ہیل کے باعث اور نمایاں ہو گیا تھا۔ لمبی سراہی سی گردن اونچے جوڑے کے باعث بے حد دلکش لگ رہی تھی۔ جوڑے سے کچھ لٹیں گنگریالی کر کے اس کی گردن اور چہرے پر جھول رہی تھیں۔ لائٹ لپسٹک کے ساتھ بلیک اسموکی آئیز اور بلیک بلاؤز کی چھوٹی بازو سے جھلکتے اس کے بے حد گورے سنہرے بازو۔ ذرا سی محنت سے وہ اتنی خوبصورت لگ رہی تھی کہ خود کو دیکھ دیکھ کر اس کا دل نہیں بھر رہا تھا۔ وہ باہر آئی تو وہ جو اس کے انتظار میں گاڑی سے ٹیک لگائے کھڑا تھا ایک دم سیدھا ہوا اور پھر مبہوت سا دیکھتا رہ گیا۔ وہ ساڑی کا پلو انگلی پر لپیٹے احتیاط سے پارلر کی باہر کی سیڑھیاں اتر رہی تھی۔ اتنی حسین ہو تم محمل، مجھے اتنے برس پتہ ہی نہیں چلا۔ وہ جیسے متاثر ہوا تھا، وہ بے اختیار مسکرا دی۔ تھینک یو، چلے؟ اس نے آسمان کو دیکھا جہاں شام ڈھلنے کو تھی۔ ہاں میری میٹنگ شروع ہونے میں زیادہ وقت نہیں ہے، چلو۔ ایک بھرپور مسکراتی نگاہ اس پر ڈال کر وہ کار کا لاک کھولنے ہی لگا تھا کہ اس کا فون بجا۔ اس وقت کون؟ کہتے کہتے اس نے اسکرین کو دیکھا اور جلدی سے سیل کان کے ساتھ لگا لیا۔ جی ملک صاحب، خیریت؟ جی کیا مطلب؟ اس نے لب بھیج کر کچھ دیر دوسری طرف ہونے والی بات سنی۔ مگر آپ نے ان کو بتایا نہیں کہ میں نے ہی آپ کو بھیجا ہے؟ مگر کیوں؟ انہوں نے سائن کیوں نہیں کیے؟ اور اسے ایک دم فواد کے چہرے پر ابھرتے غصے کی لہر دکھائی دی۔ آپ سینئر آفیسر ہیں یا جونیئر؟ انہیں اس سے کیا غرض؟ آپ کو پتہ ہے ملک صاحب، اگر انہوں نے فائل سائن نہ کی تو صبح تک ہماری فیکٹری ڈوب جائے گی، ہم برباد ہو جائیں گے۔ اس نے رک کر کچھ سنا اور ایک دم بتکا۔ کیا مطلب؟ میں اس وقت کیسے آ سکتا ہوں اتنی دور؟ میری میٹنگ ہے صدیق صاحب کے ساتھ 6 سے 7۔ میں ابھی ASP صاحب سے کیسے مل سکتا ہوں؟ کیا بکواس ہے؟ اس نے جھلا کر فون بند کر دیا۔ کیا ہوا؟ وہ گھبرا کر قریب آئی۔ معلوم نہیں کیا ہوگا اب۔ وہ پریشانی سے دوسرا نمبر پریس کرنے لگا۔ لمحے بھر کو تو وہ جیسے بھول ہی گیا تھا کہ وہ اس کے ساتھ کھڑی ہے۔ جی راؤ صاحب، میں نے ملک الیاس کو بھیجا تھا آپ کی طرف۔ مگر راؤ صاحب اتنی بھی کیا بے اعتباری؟ اس نے رک کر دوسری طرف سے سنا اور جیسے ضبط کرتا ہوا بے بسی سے بولا، آپ کے ASP کا دماغ تو ٹھیک ہے؟ اس کا باپ جاگیردار ہوگا گاؤں کا، ہم اس کے مزارے نہیں ہیں۔ بورڈ آف ڈائریکٹر میں سے کسی کے پاس بھی اتنا ٹائم نہیں ہے کہ ان کے ایک فون کال پر بھاگا چلائے، اور نہ ہی وہ لمحے بھر کو رکا اور پھر میں کچھ دیر میں آپ کو بتاتا ہوں کہہ کر وہ اب کوئی اور نمبر ملانے لگا تھا۔ ASP ہمایوں داؤد، نہ جانے کیا مسئلہ ہے اس بندے کا۔ محمل بددل سے اس کے ساتھ گاڑی کے باہر کھڑی تھی۔ نہ جانے کیا ہوا تھا، دل میں عجیب عجیب سے وسوسے آ رہے تھے۔ خیریت ہے فواد بھائی؟ خیریت ہی تو نہیں ہے، ASP جان کو آ گیا ہے، کہتا کمپنی کے مالکوں کو بھیجو تو فائل اپروو ہوگی۔ میں ملازموں سے بات نہیں کرتا، اب کس کو بھیجوں ادھر؟ وہ ابھی اسی وقت بلا رہا ہے اور اس کے گھر پہنچنے کے لیے آغا جان یا حسن کو 1.5 گھنٹہ تو لگ جائے گا، اور اگر نہ پہنچو تو میرا کروڑوں کا پروجیکٹ ڈوب جائے گا۔ وہ جھنجھلا کر کسی کو بار بار فون ملاتا بہت بے بس لگ رہا تھا۔ اب یہی حل ہے، میں ابھی اس کے پاس چلا جاؤں اور واپس آ کر صدیقی صاحب سے میٹنگ کر لوں، اور ڈنر کینسل؟ اس کا دل جیسے کسی نے مٹھی میں لے لیا تھا۔ کرنا پڑے گا محمل۔ اس نے ہاتھ روک کر محمل کا طریق پڑتا چہرہ دیکھا۔ آئی ایم سوری، میں یوں تمہیں ہرٹ کرنا نہیں چاہتا تھا، مگر میری مجبوری ہے۔ وہ ملازم سے بات نہیں کرے گا، گھر کے بندے کو ہی جانا پڑے گا۔ میں بھی ملازم ہوں فواد بھائی، ایک خیال سا محمل کے دماغ میں ابھرا۔ کیا مطلب؟ وہ جیسے چونکا۔ اگر میں آپ کے 2 کاموں میں سے ایک کر دوں تو تب تو ہم ڈنر پر جا سکتے ہیں نا؟ وہ ہچکچا کر بولی کہ کہیں برا نہ مان جائے۔ ارے مجھے یہ خیال کیوں نہیں آیا؟ تم بھی تو کمپنی کے اونرز میں سے ہو، تم بھی تو یہ فائل سائن کروا سکتی ہو۔ بلکہ یوں کرتے ہیں، تم فائل کو لے کر ڈرائیور کے ساتھ چلی جاؤ جب تک میں صدیقی صاحب سے نپٹ لیتا ہوں، اور پھر ڈرائیور تمہیں ہوٹل لے آئے گا، ٹھیک؟ اس نے منٹوں میں سارا پلان ترتیب دے لیا۔ وہ گہری سانس بھر کے رہ گئی۔ ٹھیک ہے، میں پھر چینج کر لوں؟ نہیں ایسے ہی ٹھیک ہے، اس طرح تو تم واقعی پراعتماد ایگزیکٹو لگ رہی ہو۔ یہ ساری بزنس وومن فارملی ایسے ہی ڈریس اپ ہوتی ہیں۔ میں ڈرائیور کو کال کر لوں؟
वो मुतमईन था, मगर महमल को कदरे अजीब लग रहा था। वो इतनी कीमती और झिलमिलाती साड़ी में किसी फंक्शन के लिए तैयार हुई लग रही थी, किसी ऑफिशियल मामले के लिए मौजू नहीं। लेकिन अगर फवाद कह रहा है तो ठीक ही कह रहा होगा। सारा रास्ता वो पिछली सीट से सर टिकाए, आंखें बंद किए हीरे की अंगूठी के मुतल्लिक सोच रही थी, जो वो फवाद ने यकीनन इसके लिए ली होगी। और जब वो ताई अम्मा के सामने खड़ा महमल से शादी का कह रहा होगा, तब तो घर में सच्ची में तूफ़ान आ जाएगा। मगर अच्छा है, ऐसा एक तूफ़ान इन फ़िरौनों को लरज़ाने के लिए आना चाहिए। वो पुरसकून, पुरअतमाद और मुतमईन थी। गाड़ी तवील ड्राइववे अबूर करके पोर्च में दाखिल हुई तो वो एक पुरसताइश निगाह खूबसूरत से लॉन पर डालकर गाड़ी से उतरी। मेन डोर पर जैसे एक सूट बूट अधेड़ उम्र शख्स जैसे इसका मुंतज़िर खड़ा था। ASP हुमायूं दाऊद, इसने जहन में अंदाज़ा लगाया और फ़ाइल हाथ में पकड़े एतमाद से चलती उनके करीब आई। मैं आगा ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज़ से। जी मैडम, महमल इब्राहिम, आइए, ASP साहब आपका ही इंतज़ार कर रहे हैं। इसने दरवाज़ा खोलकर रास्ता दिया। वो लम्हे भर को हिचकिचाई, फिर खुद को टपटते हुए आगे बढ़ी। रोशनियों से घिरा बेहद नफीस और कीमती सामान से रास्ता घर अंदर से इतना खूबसूरत था कि खुद को संजीदा रखने के बावजूद उसकी नज़र बार बार भटक कर आसपास का जायज़ा लेने लगती। ASP साहब किधर हैं? वो अंदर आपका इंतज़ार कर रहे हैं। वो उसके आगे तेज़ तेज़ चलता हुआ लाउंज में ले आया। सर, ये पहुंच गई हैं। उसने लाउंज में कदम रखा तो एक शख्स को अपनी तरफ मुतवज्जा पाया। वो टांग पर टांग रखे सोफ़े पर बैठा था। थोड़ी थोड़ी सी बड़ी हुई शेव थी और बाल माथे पर बिखरे हुए थे। ब्लैक कोट में मलबूस, जिसके अंदर सफ़ेद शर्ट के ऊपर वाले 2 बटन खुले थे। एक हाथ में ऑरेंज जूस से भरा वाइन ग्लास लिए वो इसे गौर से देख रहा था। एक लम्हे को तो महमल के कदम डगमगाए। इसका पाला तो अभी तक बस घर के लड़कों से पड़ा था। फवाद और हसन खुश शक्ल थे, कुछ दौलत की चमक दमक से भी स्टाइलिश लगते थे। बाकी इनके चचाओं में से भी कोई मुतासिर कुन शख्सियत का मालिक नहीं था। जितना सोफ़े पर बैठा वो मगरूर सा दिखने वाला शख्स था, हैंडसम, बेहद हैंडसम। इतना वजी मर्द इसने पहली बार देखा था। वो ना चाहते हुए भी मरूब हो गई। वो खामोशी से इसे बगौर जांचती निगाहों से देखता रहा, यहाँ तक कि वो आकर सीधी सामने वाले सोफ़े पर बैठी और फ़ाइल मेज़ पर रख दी। ये फ़ाइल अप्रूव करवानी थी ASP साहब। वो टांग पर टांग रखे इसके मुकाबिल बैठी खासे एतमाद से बोली तो वो ज़रा सा मुस्कुराया और पास खड़े सूटेड बूटेड शख्स की तरफ देखा। इनको आगा फवाद करीम ने ही भेजा है राव साहब, मुस्कुरा कर कहते इसने जूस का गिलास लबों से लगाया। महमल ने चौंक कर राव को देखा। वो भी मुस्कुरा दिया था। कुछ था इन दोनों की मानी खेज मुस्कुराहट में कि दूर उसके जहन में ख़तरे का अलार्म बजा। तो आप फ़ाइल अप्रूव करवाने आई हैं? वह इत्तज़ाइया मुस्कुराती निगाहों से कह रहा था। महमल को उलझन होने लगी। जी, ये आगा इंडस्ट्रीज़ की फ़ाइल है। और आपकी अपनी फ़ाइल? वो कहाँ है? इसने गिलास साइड पर रखकर झुक के फ़ाइल उठाई। मेरी कौन सी फ़ाइल? कुछ था जो इसे कहीं गलत लग रहा था, कहीं कुछ बहुत गलत लग रहा था। आप जाएं राव साहब। इसने फ़ाइल के सफ़े पलटाकर एक सरसरी सी नज़र डाली और फिर फ़ाइल इसकी तरफ बढ़ाई। महमल लेने के लिए उठी, मगर बहुत तेज़ी से राव साहब ने आगे बढ़कर फ़ाइल थामी और जाकर आगा फवाद के ड्राइवर से कहें कि फ़ाइल अप्रूव्ड है, सुबह उन्हें रसीद मिल जाएगी। बेहतर सर। राव साहब फ़ाइल लेकर पलटे तो वो उठ खड़ी हुई। मुझे दे दे, मैं ले जाती हूँ। वो दोनों एकदम चौंके थे और फिर रुककर एक दूसरे को देखा। हुमायूं ने इशारा किया तो राव साहब मुस्कुराकर बाहर निकल गए। आप बैठिए मैडम, ड्राइवर दे आएगा। एकदम ही इसके कानों में खतरे की घंटी ज़ोर ज़ोर से बजने लगी। इससे लगा वो गलत पथ पर, गलत जगह और गलत लोगों में आ गई है। इसे वहाँ नहीं आना चाहिए था। नहीं, मैं चलती हूँ। वो पलटने ही लगी थी कि वो तेज़ी से उठा और ज़ोर से इसका बाजू पकड़कर अपनी तरफ घुमाया। इसके लबों से चीख निकली। ज़्यादा ओवर स्मार्ट बनने की ज़रूरत नहीं है, जो कहा जा रहा है वैसे ही करो। इसके बाजू को वो अपनी आहनी गिरफ्त ने लिए गुर्राया था। लम्हे भर को ज़मीन आसमान महमल की निगाहों के सामने घूम गया था। छोड़े मुझे। वो संभल ही नहीं पाई थी कि हुमायूं दाऊद ने उसके दोनों हाथों को पकड़कर झटके से इसे अपने सामने किया। ज़्यादा चालाकी दिखाई तो अपने पैरों पर घर नहीं जाओगी। मुझे छोड़े, मुझे घर जाना है। महमल ने इसे धकेलना चाहा, मगर इसकी गिरफ्त बहुत मजबूत थी। घर जाना है? घर ही जाना था तो ये इतना बनाव सिंगार किस लिए किया था? हाँ, उसने हौले से इसकी थोड़ी उंगली से ऊपर की। दूसरे हाथ से कोहनी इतनी मजबूती से पकड़ी थी कि वो हिल नहीं पाई और घबरा कर चेहरा पीछे किया। मैं फंक्शन पर जा रही थी। आप मुझे गलत समझ रहे हैं, मैं ऐसी लड़की नहीं हूँ। आप फवाद भाई से मेरी बात करवाएं, उन्हें बताएं कि मैं। भाई? वो चौंका। आगा फवाद तेरा भाई है? जी जी, वो मेरे भाई हैं। आप बेशक उनसे पूछ रहे हैं। मुझे यहाँ नहीं आना था, फवाद भाई को खुद आना था, मगर उनकी मीटिंग थी। वो एकदम रोने लगी थी। आप प्लीज़ मुझे घर जाने दें, मैं गलत लड़की नहीं हूँ, मैं उनकी बहन हूँ। झूठ बोल रही है। राव पीछे आ खड़ा हुआ था। इसी को इधर आना था। 4 हफ्ते पहले तो डील हुई थी सर, और इसी के नाम से हुई थी। कम उम्र, खूबसूरत और अनछुई। आगा ने कहा था ये हमारी डिमांड पर पूरी उतरती है। राव का लहजा सपाट था। महमल इब्राहिम नाम है ना तुम्हारा?
तुम आगा की बहन कैसे हो सकती हो? वो 3 करोड़ के नफ़ा के लिए अपनी बहन को एक रात के लिए नहीं बेच सकता। उसके इर्द गिर्द जैसे धमाके हो रहे थे। इसे बहुत ज़ोर का चक्कर आया था। वो गिरने ही लगी थी कि हुमायूं ने इसकी दूसरी कोहनी से पकड़कर इसे खड़ा रखा। अब सीधी तरह बताओ, तुम हमें बेवकूफ़ बना रही हो या आगा ने तुम्हें बेवकूफ़ बनाया है? तुम महमल इब्राहिम हो और वो फवाद करीम, वो तुम्हारा सगा भाई है। इतने अरसे लड़कियां फराहम कर रहा है तो कभी अपनी बहन का सौदा नहीं किया। नहीं, इसने बेयकीनी में नफ़ी में सर हिलाया। आप झूठ बोल रहे हैं फवाद भाई, मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते। आप मेरी उनसे बात करवाएं। आप खुद सुन लेना, वो मेरा वेट कर रहे हैं। हमें एक फ़ंक्शन पे जाना था। आम इंसान की तरह महमल को भी हल्की फुल्की झूठ की आदत तो थी ही, और इसी पुरानी आदत का कमाल था कि इसके लबों से खुद ब खुद डिनर की जगह फ़ंक्शन निकला था। कहीं लाशऊरी तौर पर इसे एहसास था कि अगर फवाद और अपने ख़ास डिनर का बताते तो उसे बुरी लड़की समझता। राव साहब, आगा फवाद को फ़ोन मिलाएं। राइट सर। राव मोबाइल पर नंबर मिलाने लगा। और स्पीकर ऑन रखें, इसने कहकर एक गहरी नज़र महमल पर डाली, जो बेकरार और हरासा सी खड़ी राव के हाथ में पकड़े फ़ोन को देख रही थी। जी राव साहब। एकदम कमरे में फवाद की आवाज़ गूंजी। माल पहुंच गया? पहुंच तो गया है, मगर पुर्जे आवाज़ बहुत देते हैं। आप बात कर लें। इसने फ़ोन आगे बढ़ाकर महमल के कान से लगाया। हेलो फवाद भाई। वो रो पड़ी थी। फवाद भाई, ये लोग मुझे गलत समझ रहे हैं, आप प्लीज़ इनको। बकवास मत करो और मेरी बात गौर से सुनो। तुम्हें वो डायमंड रिंग चाहिए या नहीं? चाहिए ना, तो जैसे ASP साहब कहते हैं करती जाओ। फवाद भाई, वो हलक के बल चिल्लाई, ये मेरे साथ कुछ गलत कर देंगे। वो जो करते हैं करने दो, एक रात की ही तो बात है। अब ज़्यादा बक बक मत करना। सुबह तुम्हें ड्राइवर लेने आ जाएगा। सातों आसमान इसके सर पर टूटे थे। वो साकित से खड़ी रह गई। सिर्फ एक रात की ही तो बात है, सिर्फ एक रात की ही तो बात है। इसकी आवाज़ इसके जहन पर हथौड़े बरसा रही थी। बस एक डायमंड रिंग का लारा दिया है उसने तुम्हें, और तुम तो कहती हो तुम्हारा भाई है। फ़ोन उसके कान से हटाकर बंद करते हुए हुमायूं ने एक तंजिया मुस्कुराहट के साथ इसे देखा। वो इसी तरह पत्थर का बुत बनी खड़ी थी। इसका जहन, दिल, कान, आंखें सब बंद हो चुके थे। राव साहब, पता करवाएंगे वाकई फवाद करीम की बहन है या नहीं, और इसकी बात में कितनी सच्चाई है, ये तो हम बाद में खुद मालूम कर लेंगे। शम्स बचल, इसने ज़ोर से आवाज़ लगाई। इसके हाथ पांव ठंडे पड़ने लगे थे। साकित खड़े वजूद से सहमी सहमी जान आहिस्ता आहिस्ता निकल रही थी। इसकी आंखों के सामने अंधेरे बादल छाने लगे थे। 2 गनमैन दौड़ते हुए अंदर आए थे। शम्स, इसे ऊपर वाले कमरे में बंद कर दो, और ध्यान करना भाग ना जाए। बच्चल। इससे पहले कि इसका फिक्रा मुकम्मल होता महमल चिकरा कर गिरी, और अगर इसने इसे दोनों बाजू से ना थाम रखा होता तो वह नीचे गिर पड़ती। महमल, महमल। वो इसका चेहरा थपथपा रहा था। इसकी आंखें बंद होती गईं और जहन गहरे अंधेरों में डूबता चला गया।